ویلکم ٹو مائنڈ فیکٹ چینل 15 جنوری 2009 یو ایس ایئر ویز فلائٹ 1649 امریکہ کے سٹی نیو یارک کے لگارڈیا ایئرپورٹ پر موجود تھی۔ اس جہاز نے نیو یارک سے نارتھ کیرولینا کی طرف جانا تھا۔ یہ سفر 2 گھنٹوں کا ہونا تھا۔ اس جہاز میں 150 مسافر اور جہاز کے عملے کے 5 ممبر شامل تھے۔ جہاز کے پائلٹ کا نام چیسلے سلن اور جیف سکلز تھا۔ اس جہاز نے مصروف ایئرپورٹ سے نارتھ کیرولینا کی طرف سفر شروع کر دیا تھا، لیکن آگے کیا ہونے والا تھا یہ کسی کے وہم و گمان میں نہیں تھا۔ یہ جہاز ابھی 3000 فٹ کی بلندی پر ہی تھا کہ کچھ بہت عجیب ہوا۔ جہاز کے سامنے کینیڈا گیز نامی پرندے اڑ رہے تھے، جن کو ہم راج ہنس کہتے ہیں۔ پرندوں کا یہ جھنڈ آرام سے آسمان پر اڑ رہا تھا، لیکن اس کے سامنے یہ بہت بڑا جہاز آ گیا اور ان میں سے کچھ پرندے سیدھا جہاز کے دونوں انجنز میں گھس گئے۔ انجنز میں اسی وقت آگ لگ گئی اور دونوں انجنز مکمل طور پر تباہ ہو گئے۔ جہاز میں بیٹھے مسافروں کو فوراً احساس ہو گیا کہ جہاز کے ساتھ کوئی بہت بڑا مسئلہ ہوا ہے۔ اس وقت اس جہاز کا کنٹرول کیپٹن چیسلے سلن کے پاس تھا۔ یہ ایک انتہائی تجربہ کار پائلٹ تھے۔ اس نے فوراً لگارڈیا ایئرپورٹ پر موجود ٹریفک ایئر کنٹرولر سے رابطہ کیا اور بتایا کہ جہاز کو پرندوں نے ہٹ کیا ہے، جس کی وجہ سے جہاز کے انجن فیل ہو گئے ہیں۔ یہ جہاز اب کچھ ہی منٹ اور اڑ سکتا تھا۔ 155 لوگوں کی جان شدید خطرے میں تھی۔ دونوں پائلٹس نے پہلے فیصلہ کیا کہ جہاز کو واپس لگارڈیا ایئرپورٹ کی طرف موڑ دیا جائے، لیکن ان کو یہ احساس ہوا کہ یہ جہاز واپس نہیں جا سکتا۔ ایئر ٹریفک کنٹرولر نے ان کو بتایا کہ تھوڑا ہی دور ایک ٹاؤن ہے جہاں ایک رن وے ہے، آپ جہاز کو وہاں اتارنے کی کوشش کریں۔ لیکن کیپٹن چیسلے کو احساس ہو چکا تھا کہ یہ جہاز اب زیادہ دیر اڑ نہیں سکتا، اور یہاں اس نے ایک انتہائی انوکھا فیصلہ کیا۔ یہ جہاز اس وقت نیو یارک کے ہڈسن ریور کے اوپر سے گزر رہا تھا۔ پائلٹ نے جہاز کو اس دریا کے اندر اتارنے کا فیصلہ کیا۔ یہ بہت خطرناک تھا، جہاز دریا میں اترتے ہوئے تباہ بھی ہو سکتا تھا۔ اب آگے کیا ہونے والا تھا پائلٹس بھی نہیں جانتے تھے، لیکن اس وقت ان کے پاس اور کوئی آپشن بھی نہیں تھا۔ کیپٹن چیسلے نے مسافروں کو اناؤنس کیا کہ وہ بہت بڑے امپیکٹ کے لیے تیار ہو جائیں اور اپنا سر نیچے کر لیں۔ یہ ہسٹری میں چوتھی بار ہونا تھا کہ پائلٹ نے جہاز کو پانی پر اتارا ہو، اور دوستو پھر یہ جہاز 150 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے پانی کے اندر چلا گیا، اور حیرت انگیز بات یہ ہوئی کہ جہاز کو باہر سے خراش تک نہیں آئی۔ جہاز اب دریا کے اندر موجود تھا۔ پانی بہت ٹھنڈا اور آہستہ آہستہ جہاز میں جمع ہو رہا تھا۔ جہاز کے تباہ ہونے کا خطرہ تو ٹل گیا تھا، لیکن اب مسافروں کے ڈوبنے اور ٹھنڈے پانی سے مرنے کا خطرہ موجود تھا۔ پائلٹ اور جہاز کے عملے نے فوراً مسافروں کو جہاز سے باہر نکالنا شروع کر دیا، کیونکہ جہاز میں پانی جمع ہو رہا تھا۔ مسافر اس جہاز کے ونگز پر کھڑے ہو رہے تھے۔ کچھ لوگ جہاز سے دور تیرنا شروع ہو گئے، کیونکہ ان کو ڈر تھا کہ کہیں جہاز میں آگ نہ لگ جائے۔ ان سب لوگوں کی جان شدید خطرے میں تھی، لیکن ان کی خوش قسمتی یہ تھی کہ ہڈسن ریور کے اندر ایک فیری چل رہی تھی جس کو کیپٹن ونسنٹ چلا رہے تھے۔ وہ صرف 4 منٹ کے اندر اپنی فیری لے کر اس جہاز کے پاس پہنچ گئے۔ اس نے ایمرجنسی سروس کو بھی اطلاع کر دی، کیونکہ اگر کچھ دیر اور لگ جاتی تو کئی لوگوں کی جانیں جا سکتی تھیں۔ اس وقت دن کے 3:30 ہو رہے تھے اور کئی کشتیاں ان لوگوں کو بچانے کے لیے پہنچ چکی تھیں۔ نیو یارک پولیس کے ہیلی کاپٹر بھی ہوا میں اڑ رہے تھے۔ ایمبولینسز بھی ہڈسن ریور کی طرف روانہ کر دی گئیں۔ سب سے پہلے جہاز کے ونگز پر کھڑے ہوئے لوگوں کو بچایا گیا۔ اس آپریشن میں صرف 20 منٹ لگے اور تمام لوگوں کو اس ڈوبتے ہوئے جہاز سے کشتیوں میں بٹھا دیا گیا۔ یہ کسی معجزے سے کم نہیں تھا۔ پہلے جہاز کے انجن میں آگ لگ گئی، پھر جہاز کو دریا میں خیریت سے اتار لیا گیا،
اور پھر لوگوں کو ٹھنڈے پانی اور ڈوبنے سے بچا لیا گیا۔ وہ کہتے ہیں نا، جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ دوستو، اس واقعے میں جہاز کے پائلٹ کو بہت کریڈٹ دیا گیا، خاص طور پر کیپٹن چیسلے سلن کو۔ یہ پائلٹس ہیرو بن چکے تھے، جن کی مہارت اور عقل مندی سے 155 لوگوں کی جانیں محفوظ رہیں۔ یہ ایویشن کی ہسٹری کا ایک انوکھا واقعہ تھا، اور اس کو دا میریکل آن دی ہڈسن ریور بھی کہا جاتا ہے۔ اس پر ایک مووی بھی بن چکی ہے جس کا نام سلے تھا۔ تو دوستو، آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اس قسم کی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔